مشکل کا مشکل کشا اور ہے نہ اور ہے لفظ تے اگر تا غور کیو تو تاں لطفی دو جن کی مشکل کا مشکل کشا اور ہے ان کے ماں باپ کا ارے ان کے ماں باپ کا ماجرا اور ہے جن کی مشکل کا مشکل کشا اور ہے ہاں شک ہے مولود کا بابا قیامت پہ تو شک ہے مولود کعبہ قیامت پہ تو ارے شک ہے مولود کعبہ قیامت پہ تو دیکھ کعبے میں تو ارے دیکھ کعبے میں تو در بنا اور ہے جن کی مشکل کا مشکل کشا دشمن آدی ہے جو دس جو تا قیامت دی حسرت شاہ ہے جا کے دوزخ دوئے علی نے کہا جا کے دوزخ دوئے علی نے کہا ارے جا کے دوزخ دوئے علی نے کہا مانگا کچھ تھا مگر مانگا کچھ تھا حاجت رواہی جہنم میں ہے ارے ان کا حاجت رواہی جہنم میں ہے ان کا حاجت رواہی جہنم میں ہے جن کا دنیا میں حاجت روا رہے جن کی مشکل کا مشکل کشا کپڑے حسنین کی عید کے واسطے کپڑے حسنین کی عید کے واسطے کپڑے حسنین کی عید کے واسطے لا ترزوان ہے لا ترزوان یقیناً تاں جتری دیر ویٹھا ہو تو تاں بکھ بھی لگی ہوندی ہن ہے مصرو ودی بکھ لئی ویندو توجہ کندو اتنی ہے در کے گھر کی غذا ہے لذیذ اتنی ہے در کے گھر کی غذا ہے لذیذ اتنی ہے جن کی مشکل کا مشکل عاشور شبیر جے ہتھن تے اصغر جو معصوم چہرو ان چہرے تے مسکراہٹ یا ذہن میں رکھی مصرو بدھ جو تا ہنس کے رن میں کہاں کہاں بھیج دینا اسے ہنس کے رن میں کہاں کہاں بھیج دینا اسے ہنس کے رن میں کہا بھیج دینا اسے پاس تیرے اگر پاس تیرے اگر ہر ملا جن کی مشکل کا مشکل کشا اور ہے آخری مصرو منقبت کر دی تحریر نقوی نے یہ منقبت کر دی تحریر نقوی نے یہ
मन का बद कर दी तेरी नजवी ने रब तो